یہ حدیث سنن ترمذی میں ہے، حدیث کی سند صحیح ہے۔ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبریل نے نفث فی روحی، میرے روح میں یہ پیغام ڈالا، یہ بات ڈالی۔ مسند احمد میں بھی حدیث ہے، میرے روح میں یہ بات ڈالی کہ کوئی شخص دنیا سے نہیں جا سکتا جب تک وہ اپنے حصے کا رزق حاصل نہ کر لے۔ مطلب جتنا رزق ملنا ہے جب تک اسے مل نہیں جاتا تب تک وہ دنیا سے جا ہی نہیں سکتا، اس کو جتنا رزق ملنا ہے وہ رزق مل کر رہے گا۔ تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاجملوا فی الطلب، تو اچھے ہی طریقے سے حاصل کرو نا، جتنا رزق ملنا ہے اتنا ملنا ہے تو اچھے ہی طریقے سے حاصل کرو۔ میرے بھائیوں بہنیں، آپ سب کے سامنے میں ایک بات رکھ رہا ہوں آج کی شام، اور وہ بات ہے کہ شیطان کہتا ہے کہ میرے راستے پہ چلو فائدہ ہو جائے گا، میری بات مانو مالدار ہو جاؤں گے، مالا مال ہو جاؤں گے، پیسے ملیں گے۔ لیکن صحیح بات یہ ہے جتنا رزق ملنا ہے اتنا ہی ملنا ہے، حرام کر کے زیادہ نہیں ملے گا، یہ حدیث ہمیں پتہ چلا۔ تو جب جتنا ملنا ہے اتنا ہی ملنا ہے تو صحیح طریقے سے ہی حاصل کرو، غلط طریقے سے کیوں حاصل کریں گے؟